Assalamu alaikum dear students, in this video we will discuss Islamic studies CSS syllabus. So today we will discuss Islamic civilization and culture. Islamic civilization and culture represent a rich tapestry of achievements, values and practices that have evolved over centuries. So this word provides a comprehensive overview of the key aspects of Islamic civilization and culture, from its historical developments to its contributions in various fields. तो जो इस्लामी तहजीब है वो काफ़ी उनकी जो सकाफत है वो कई सदियों के ऊपर मुहित है, उनके अंदर कई सदियों से शामिल इकदार हैं और रवायात हैं. सो हिस्टिकल ओवरव्यू हम इसका देखेंगे. अर्ली इस्लामिक पीरियड एंड द बर्थ ऑफ इस्लाम. सो प्रोफेट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम, इस्लाम बिगेन इन द 7th सेंचुरी विद द रिवेलेशन ऑफ द कुरान टू प्रोफेट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम इन मक्का. इस टीचिंग्स लेड द फाउंडेशन फॉर द इस्लामिक वे ऑफ लाइफ एंड हिजरा एंड द फॉर्मेशन ऑफ इस्लामिक स्टेट. So migrations to Medina in 622 marked the beginning of Islamic calendar and establishment of the first Islamic state. तो इसका अगर हम तारीखी जायजा लेते हैं तो इस जो इब्तदाई इस्लामी दौर था उसमें, यानी कि इस्लाम का जो आगाज 7वीं सदी ईस्वी में हुआ था जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान की वही मक्का के अंदर नाजिल हुई थी और उनकी तालीमात ने जो है वो इस्लामी तर्ज जिंदगी की बुनियाद रखी थी. और इस तरह से हिजरत और जो इस्लामी रियासत की फिर तश्कील हुई और मदीना की जानिब, यानी कि जब हिजरत की गई 622 ईस्वी के अंदर, तो इस्लामी तकवीम के आगाज की ये वजह बनी थी ये हिजरत और पहले इस्लामी रियासत बनी थी. तो राशिदीन खलीफा की अगर हम बात करते हैं जिनका दौर जो था वो 632 से 661. सो अर्ली एक्सपेंशन फॉलोइंग द डेथ ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम, राशिदीन खलीफा हजरत अबू बकर, हजरत उमर, हजरत उस्मान एंड हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु लेड द अर्ली एक्सपेंशन ऑफ इस्लामिक स्टेट, स्प्रेडिंग इस्लामिक टीचिंग्स अक्रॉस द अरेबियन पेनिनसुला एंड बियॉन्ड. सो एडमिनिस्ट्रेटिव एंड सोशल रिफॉर्म, दिस पीरियड सॉ द डेवलपमेंट ऑफ अर्ली इस्लामिक गवर्नेंस एंड सोशल सिस्टम्स. जो राशिदीन के खिलाफत का दौर था जो कि जो है वो 632 से 661 तक था, और जिसमें जो इस्लाम की जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विसाल के बाद इस्लाम को जो है वो काफ़ी हद तक फैलाया गया था. खुल्फाए राशिदीन ने इस्लाम की तौसी के अंदर बहुत ज़्यादा काम किया और इसमें उन्होंने इस्लामी रियासत को बड़ी हद तक जो है वसी कर दिया था. इस्लामी तालीमात को जो अरब यानी कि एक जजीरा नुमा था और मुल्क और इससे बाहर जो ममालिक थे उनके तक भी इसको फैलाया. इसके अलावा इंतजामी और समाजी लिहाज से इस दौर के अंदर असलाहत हुई थी. इस्लामी हुक्मरानी के अंदर समाजी निज़ाम के अंदर तरक्की हुई. देन मेडिवल इस्लामिक सिविलाइजेशंस, उमवी एंड अब्बासी खलीफा, और जो कि उमवी जो खिलाफत थी वो 661 से 750 तक थी, नॉन फॉर इट्स एडमिनिस्ट्रेटिव डेवलपमेंट एंड एक्सपेंशन इनटू स्पेन, नॉर्थ अफ्रीका एंड सेंट्रल एशिया. एंड अब्बासी खिलाफत 750 से 1258 मार्क्ड बाय गोल्डन एज ऑफ द कल्चर एंड साइंटिफिक एंड इंटेलेक्चुअल अचीवमेंट्स विद बगदाद बिकमिंग अ मेजर सेंटर ऑफ द लर्निंग एंड कल्चर. तो उमवी जो खिलाफत थी उसमें इंतजामी लिहाज से तरक्की हुई थी और स्पेन, शुमाली अफ्रीका और वस्ती एशिया तक जो है वो इसको फैलाया गया था. जबकि जो अब्बासी जो खिलाफत थी वो 750 से 1258 के का दौर था और उसमें सकाफती लिहाज से, साइंसी लिहाज से और फिक्री लिहाज से यानी कि ये बेहतरीन दौर था, सुनहरी दौर था मुसलमानों के लिए. मुसलमानों ने इन तमाम मैदानों के अंदर इस दौर के अंदर जो है वो कामयाबी हासिल की थी और बगदाद जो है वो एक इल्मी और सकाफती मरकज बन गया था. देन कल्चरल एंड साइंटिफिक फ्लोरिशिंग, इंटेलेक्चुअल एडवांसमेंट्स इन आर्ट एंड आर्किटेक्चर. सो फिक्री लिहाज से जो है तरक्की हुई थी, सकाफती और साइंसी इसमें तरक्यात शामिल है, मेन केस में मैथमेटिक्स, एस्ट्रोनॉमी, मेडिसन और फलसफा, इस तरह के तमाम जो शोबे थे इसके अंदर काफ़ी मुसलमानों की तरफ से अहम खिदमत सर अंजाम दी गई थी. और अहम शख्सियात जिन्होंने इनके अंदर अपना कंट्रीब्यूट किया था उनमें अल-ख्वारिज़्मी थे, इब्न सीना थे, अल-राज़ी थे. और फन और तमीरात के अंदर जो इस्लाम मुसलमानों का किरदार था उनमें उन्होंने तमीरात के अंदर भी बहुत तरक्की की, जिसमें बड़ी एक मस्जिद उसके अंदर शामिल हैं, बड़े बड़े महालात हैं और इंट्रिकेट ज्योमेट्रिक डिज़ाइन इसके अंदर शामिल हैं. देन उस्मानी जो उस्मानी सल्तनत थी जिसका दौर जो था वो 1299 से 1922 तक था, तो इसमें जो यानी कि गवर्नेंस और एक्सपेंशन हुई जो उस्मानी सल्तनत थी उसके अंदर जो है वो इस्लामी तारीख की सबसे बड़ी और बासर सल्तनत में से इस्लामी ये सल्तनत थी और जो यूरोप और एशिया के अफ्रीका जो यूरोप एशिया अफ्रीका के और जो बाकी हिस्सों तक यानी कि फैली हुई थी. और इसके अलावा जो इसकी कल्चरल इस दौर के अंदर अचीवमेंट्स हैं यानी सकाफती कामयाबियाँ, तो इसमें फ़न, अदब और तमीरात के अंदर भी मुसलमानों की तरफ से काफ़ी खिदमत सारे अंजाम दी गई थी, जिसमें
ब्लू मास्क है यानी कि नीली मस्जिद ऐसी जो है वो एक आइकॉनिक स्ट्रक्चर है जिसकी इस तरह की तमीरात इसके अंदर शामिल है इस दौर में. देन मॉडर्न एरा कॉलोनियलिज्म एंड इंडिपेंडेंस मूवमेंट्स. सो अगर हम इम्पैक्ट देखें यानी कि यूरोपियन कल्चर का इस्लामी ममालिक के ऊपर तो इस उनका काफ़ी असरात था यूरोपियन ममालिक का इस्लामिक इस्लामी जो है कंट्रीज के ऊपर. और जो 19वीं और 20वीं सदी थी उसमें आज़ादी और जदीदियत की तहरीकों ने जन्म लिया था. देन कंटेम्प्रेरी डिवेलपमेंट्स. So the rise of modern Islamic states and their role in the global arena, including cultural and economic contributions. और इसमें जो जदीद इस्लामी रियासतें थीं उन्होंने तरक्की हासिल की थी और काफ़ी आलमी सतह के ऊपर उनका किरदार था. इसमें सकाफती लिहाज से भी उन्होंने तरक्की की थी. इसके अलावा इक्तसादी जो उनकी थी लिहाज से कंट्रीब्यूशंस वो भी इस दौर में शामिल थी. देन कोर एस्पेक्ट्स ऑफ इस्लामिक कल्चर. इस्लामिक कल्चर के जो है वो कोर एस्पेक्ट्स क्या हैं, अहम पहलू क्या हैं. रिलीजन और स्पिरिचुअलिटी की अगर हम बात करते हैं तो इसमें जो है वो कोर बिलीव्स और प्रैक्टिसेस हैं यानी फाइव पिलर्स ऑफ इस्लाम हैं जिसमें फेथ है, अकीदा है, प्रेयर, नमाज, ज़कात, फास्टिंग एंड पिलग्रिमेज. सो दीज प्रैक्टिसेस फॉर्म द फाउंडेशन ऑफ द मुस्लिम स्पिरिचुअल लाइफ. जो यानी कि मुसलमानों की रूहानी जिंदगी है उसकी ये बुनियाद बनाते हैं, ये तमाम जो पिलर्स हैं इस्लाम के. और इसमें कुरान और हदीस का जो रोल है वो भी बहुत अहम है. और जो कुरान जो है उसको तो यानी कि कलाम इलाही कहा जाता है जो कि मुसलमान की जिंदगी के हर पहलुओं के अंदर रहनुमाई करता है. हदीस से मुराद ये है कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो एक्शंस और सेंग्स होती हैं वो हदीस हैं और हदीस जो है वो कुरान को मजीद तकमील तक पहुँचाती हैं. और इन हदीस से आप सल्लम के हम यानी कि अकवाल से उनके अफाल से हम अपनी जिंदगी के हर पहलू में रहनुमाई हासिल कर सकते हैं. इसके अलावा अगर हम रिलीजियस फेस्टिवल्स की बात करते हैं जिसमें ईद उल फितर है तो ये मजहबी त्यौहार है जो रमज़ान के अख्तिताम के ऊपर मनाया जाता है. और इसमें जो है इज्तमाई नमाजें अदा की जाती हैं और दावतें की जाती हैं. इसके अलावा ईद उल अज़हा है. ईद उल अज़हा जो है वो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की अल्लाह के हुक्म की तामील में जो उन्होंने अपने बेटे की कुर्बानी के लिए वो तैयार हो गए थे तो उनकी याद में ये मनाई जाती है. और इसमें खैरात की जाती है, जानों की कुर्बानी की जाती है. और अगर हम रिलीजन के अंदर अगर हम इस्लामिक रिलीजन के अंदर लैंग्वेज और लिटरेचर की बात करते हैं तो लिंगुआ फ्रांका यानी कि जो एक अरेबिक लिटरोलॉजिकल लैंग्वेज है इस्लाम की और इसके अपने यानी कि ट्रेडिशन है. और इसमें जो रिलीजियस ये जो है रिलीजियस टेक्स्ट के लिए इसको यूज़ किया जाता है, पोएट्री के लिए यूज़ किया जाता है. इसके अलावा स्कॉलरी वर्क्स होता है उसके लिए भी अरबिक लैंग्वेज को यूज़ किया जाता है. इसके अलावा जो क्लासिकल और मॉडर्न लिटरेचर है जिस तरह से क्लासिकल अरबी लिटरेचर है जिसके अंदर शामिल है 1001 नाइट्स यानी 1001 रात और एक अरब नाइट्स है. इसके अलावा जो यानी कि पोइट्री है, शायरी है, सॉरी ऑन पोइट्स सच एज रूमी एंड अलमुतनबी और रूमी जैसे जो शायर हैं उनकी शायरी इसी जबान के अंदर है. देन इस्लामिक स्कॉलरशिप यानी हिस्ट्रिकल कंट्रीब्यूशन जो इस्लामिक स्कॉलर्स हैं उन्होंने लिटरेचर के अंदर, फिलोसफी के अंदर, साइंस के अंदर बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन की. तो जो ज़्यादा से ज़्यादा अहम जो वर्क है जिसमें अल फिरबी फिलोसफिकल टेक्स्ट है और इब्ने खलदून है यानी मुकदमा उनकी एक बुक है जो कि यानी कि इंट्रोडक्शन है हिस्ट्री के हवाले से. देन आर्ट एंड आर्किटेक्चर, आर्टिस्टिक एक्सप्रेशन, इस्लामिक आर्ट कैरेक्टराइज बाई इंट्रिकेट ज्योमेट्रिक पैटर्न एंड अरबिक क्यूज एंड कैलीग्राफी, द यूज ऑफ इमेज ऑफ लिविंग बींग इज जनरली अवॉइडेड इन रिलीजियस कॉन्टेक्स्ट एंड कैलीग्राफी highly valued in Islamic culture, often used to transcribe Quranic verses and other important texts. तो इस्लामी जो फन है उसके अंदर कम्पलेक्स किस्म के ज्योमेट्री के मॉडल शामिल हैं, अरबिस्क और इसके अलावा खताती के से यानी कि वो मुजयन हैं. और इस तरह से इसके अलावा जो जिंदा अशिया हैं उनकी तस्वीर के इस्तेमाल से आमतौर पर जो है वो मजहब के अंदर गुरेज किया जाता है. और अगर हम खताती की बात करते हैं यानी कैलीग्राफी की तो इस्लामी सकाफत में इसकी बहुत ज़्यादा इसको अहमियत हासिल है. कुरान की जो आयात हैं या दीगर बाकी अहम चीज़ें हैं उनको यानी कि लिखा जाता था, उनको लिखने के लिए इस्तेमाल किया जाता था. देन आर्किटेक्चरल अचीवमेंट्स की अगर हम बात करें जिसमें यानी कि मसाजिद हैं, महलात हैं, तो जो मशहूर मिसालें हैं उनके अंदर स्पेन का अलहमरा है, यरूशलेम का किबलतुल सगरा और इसके अलावा भारत का ताजमहल, ये सारे जो है अचीवमेंट्स हैं यानी मुसलमानों की फन तमीर के लिहाज से. और ये इमारतें जो है इस्लामी तर्ज तमीर की खूबसूरती को भी जाहिर करती हैं. सो इनोवेशन इन डिज़ाइन,
तो डिजाइन में जो है वो काफी यानी कि जिद्दत लाई गई थी, काफी डेवलपमेंट आई थी, जिसमें गुंबद वगैरह बनाए जाते थे, मीनार बनाए जाते थे और पेचीदा किस्म के टाइल वर्क्स किए जाते थे। तो ये तमाम जो है जो तमीराती यानी के फैक्टर्स हैं वो इसके अंदर मुसलमानों के काम के अंदर शामिल थे। सो कस्टम्स एंड ट्रेडिशंस, डेली लाइफ एंड सोशल नॉर्म्स, ड्रेस कोड्स, मॉडर्न ड्रेस इज एनकरेज्ड विद स्पेसिफिक गाइडलाइंस फॉर बोथ मेन एंड वीमेन। सो ट्रेडिशनल अटायर वेरीज बाय रिलीजन सच एज हिजाब फॉर वीमेन एंड थोब आर शलवार कमीज फॉर मैन। सो हॉस्पिटैलिटी एंड जेनरसिटी एंड हॉस्पिटैलिटी आर सेंट्रल टू इस्लामिक कल्चर विद स्ट्रॉन्ग एम्फेसाइज ऑन वेलकमिंग गेस्ट एंड प्रोवाइडिंग फॉर द लेस फॉर्चुनेट। और इस तरह से जो रसूम और रवायात हैं जिनके रोजमर्रा जिंदगी के अंदर और जिसके जो समाजी असूल हैं इस्लाम के अंदर, जिसमें अगर हम लिबास के असूल की बात करते हैं, जिसमें मर्द और खवातीन जो है वो दोनों के लिए पर्दे को काफ़ी इसका यानी कि इसके अंदर इंकरेज किया जाता है इस्लाम में, और जो रवायती लिबास हैं जिस तरह से इलाकाई तौर पर भी यानी कि ये लिबास मुख्तलिफ होते हैं, हर एक इलाके का अपना एक लिबास होता है और अपनी रवायात होती हैं, जिस तरह से खवातीन के लिए हिजाब और मर्दों के लिए मस्लिन के थोब या फिर शलवार कमीज का इस्तेमाल किया जाता है। और इसके अलावा अगर हम हॉस्पिटैलिटी की मेहमान नवाजी की बात करते हैं, तो इस्लामी सकाफत का जो है यानी कि मेहमान नवाजी और सखावत एक बड़ा फैक्टर रहा है, जिसमें मेहमानों का खैर मकदम किया जाता है और इसके अलावा जो कमज़ोर लोग हैं उनका ख्याल रखने के ऊपर भी सबसे ज़्यादा जोर दिया जाता है। सो हलाल डाइटरी लॉज और इसके अलावा जो हलाल यानी कि खुराक के कानून हैं, फूड दैट इज़ अ परमिसिबल अंडर इस्लामिक लॉ इंक्लूडिंग प्रोहिबिशन ऑफ पोर्क एंड अल्कोहल। सो ट्रेडिशन दिस इज वेरी वेरी जनरली पॉपुलर आइटम्स इंक्लूडिंग कबाब्स, पिलाव्स एंड स्वीट्स लाइक बकलवा। तो इस जो इस्लाम के अंदर यानी कि फूड के हवाले से जो कवानीन हैं, तो इसमें मुख्तलिफ यानी कि खुराक इसके अंदर शामिल हैं, जिस तरह से शराब है इसके हवाले से इस्लाम में सख्ती से मना किया गया है। बाकी जो रवायती खाने हैं इलाकई तौर पर मुख्तलिफ होते हैं, हर एक इलाके के अपने खाने होते हैं और मुख्तलिफ यानी कि अशिया हैं, जिस तरह से कबाब है, पुलाव है या मिठाइयाँ वगैरह भी यानी कि इसके अंदर शामिल हैं। सो कंट्रीब्यूशंस टू वर्ल्ड सिविलाइजेशन, साइंटिफिक एंड टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स, मैथमेटिक्स एंड एस्ट्रोनॉमी, अल-ख्वारिज़्मी नाउन इज द फादर ऑफ अलजबरा, हिज वर्क्स इंट्रोड्यूस मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट्स टू द वेस्टर्न वर्ल्ड। इन एस्ट्रोनॉमी इस्लामिक स्कॉलर्स मेड सिग्निफिकेंट एडवांसमेंट्स इन एस्ट्रोनॉमी, इंक्लूडिंग द डेवलपमेंट ऑफ द एक्यूरेट एस्ट्रोनॉमिकल टेबल्स एंड द रिफाइनमेंट ऑफ द सेलेस्टियल मॉडल्स। तो इस तरह से जो अलजबरा है उसके बानी अल-ख्वारिज़्मी हैं और उनको बानी अलजबरा के बानी के तौर पर माना जाता है। उनके कामों ने मगरबी दुनिया को यानी कि जो रियाजी के तस्वरात थे उनसे जो है वो आगाह करवाया, और इस तरह से जो फलकियात है एस्ट्रोनॉमी, इसमें इस्लामी उलमों ने जो उलमा थे उन्होंने फलकियात में भी उनकी काफ़ी अहम खिदमत थी, उनमें जिस तरह से दुरुस्त जो फलकियात हैं इस तरह की इनकी फलकियात की तैयारी या फलकियाती जो मॉडल्स हैं उनको यानी कि बेहतर तौर पर इसके अंदर शामिल किया गया। देन मेडिसिन एंड फार्माकोलॉजी, सो इब्न सीना, हिज कैनन ऑफ मेडिसिन वाज अ कॉम्प्रिहेंसिव मेडिकल टेक्स्ट यूज इन यूरोप फॉर सेंचुरीज, एंड अल-राज़ी नोन फॉर हिज कंट्रीब्यूशन टू द फील्ड ऑफ मेडिसिन एंड द इंट्रोडक्शन ऑफ न्यू ट्रीटमेंट्स एंड टेक्निक्स। इस तरह से जो इब्न सीना थी उनकी किताब अल कानून फिल तब थी, और इसके अलावा एक जामे यानी कि तिब के हवाले से ये किताब थी जो सदियों तक यूरोप के अंदर इस्तेमाल होती रही। इस तरह से जो अल-राज़ी था उन्होंने जो है तिब के मैदान में उनकी काफ़ी अहम खिदमत थी, उन्होंने जो बाकी जो इलाज के तरीके थे यानी उसको इंट्रोड्यूस करवाया, नए ट्रीटमेंट्स एंड टेक्निक्स को इंट्रोड्यूस करवाया। सो फिलासफी एंड एजुकेशन, इंटीग्रेशन ऑफ द ग्रीक फिलासफी इस्लामिक स्कॉलर्स सच एज़ अल-फ़िराबी एंड इब्न रश्द इंटीग्रेट एंड एक्सपेंडेड अपॉन ग्रीक फिलासफिकल आइडियाज इन्फ्लुएंसिंग बोथ इस्लामिक एंड वेस्टर्न थाट। और मुसलमानों के अगर फलसफा और तलीम के लिहाज से अगर हम उनको खिदमत देखें, तो जिस तरह से अल-फ़िराबी और यानी कि एवरियुस थे इब्न रश्द, तो उन्होंने यूनानी फलसफियाना जो ख्याल थे उनको नज़म किया, उनको तो बढ़ाया, और इसे इस्लामी जो मगरबी यानी कि अफकार थे उनके ऊपर उनका काफ़ी असर पड़ा। देन एजुकेशन इंस्टीट्यूशन सेंटर्स ऑफ लर्निंग, इस्लामिक सिविलाइजेशन एस्टेब्लिश्ड सम ऑफ द लेटेस्ट यूनिवर्सिटी सेंटर्स ऑफ द लर्निंग सच एज अल-कोरिन इन मोरक्को एंड अल-अज़हर इन मिस्र, सो विच बिकम मेजर सेंटर्स ऑफ स्कॉलरशिप। इस तरह से यानी कि जो
یعنی کہ یونانی فلسفہ تھا اور باقی جو تعلیمی ادارے تھے ان کے اندر مسلمانوں کا کافی کردار رہا. اسلامی تہذیب نے کچھ ابتدائی یونیورسٹیوں کو کچھ علمی مراکز کی بنیاد رکھی تھی, جس طرح سے مصر کے اندر الازہر یونیورسٹی تھی اور مراکش کے اندر القرین یونیورسٹی تھی. اس طرح کی یونیورسٹی جو تھی وہ پھر علمی یعنی کہ علمی علم کا اور جو علمی آداب تھے ان کا مرکز بن گئے تھے. سو کلچرل ایکسچینج انفلوئنس آن یورپ میڈیول یورپ اسلام اسکالر ورکس وار ٹرانسلیٹڈ ان ٹو لیٹن اینڈ ہیڈ اے سگنیفیکینٹ امپیکٹ آن دا یورپین ری اسیس دا ٹرانسمیشن آف نالج سائنس میڈیسن اینڈ فلاسفی ہیلپ ٹو شیپ ماڈرن ویسٹرن تھاٹ. تو اس طرح سے جو یورپ کے اندر یعنی اسلامی علماء تھے ان کے کاموں کو بھی لاطینی زبان کے اندر ان کا ترجمہ کیا گیا تھا, جو ثقافتی ایکسچینج کا یورپ کے اوپر اثرات ہوئے تھے. اور اس طرح سے جو یورپی نشاط ثانیہ تھی اس کے اوپر کافی اہم خدمات تھی مسلمانوں کی طرف سے. سائنس طب اور فلسفے کے اندر جو ہے وہ کنٹریبیوشن کی ایجوکیشن کی جو ہے وہ ایکسچینج ہوا جو ایجوکیشن کے حوالے سے جو بھی یعنی کہ اور انفارمیشن تھی. تو اس طرح سے جو مغربی افکار تھے اس کی تشکیل کے اندر بھی مسلمانوں نے اپنا کردار ادا کیا. دین گلوبل انٹریکشنز ٹریڈ اینڈ ڈپلومیسی اسلامک سیولائزیشن انگیج ان ایکسٹینسو ٹریڈ اینڈ ڈپلومیٹک ریلیشنز ود ویریس پارٹس آف دی ورلڈ انکلوڈنگ ایشیا افریقہ یورپ لیڈنگ ٹو کلچرل اینڈ اکانومک ایکسچینجز. تو اسلامی تہذیب نے دنیا کے مختلف حصوں جس میں ایشیا افریقہ یورپ کے شامل تھے اس کو ان کے ساتھ ایک بڑے پیمانے پر تجارت کی اور سفارتی تعلقات قائم کیے. تو اس کے نتیجے میں جو ہے وہ ثقافتی اور اقتصادی لحاظ سے بھی تبادلے ہوئے. سو اسلامک سیولائزیشن نے کلچرل ریپرزینٹ ا ریچ اینڈ ڈائیورس ہیریٹیج دیٹ ہیز میڈ سگنیفیکینٹ کنٹریبیوشن ٹو ہیومن نالج آرٹ اینڈ سوسائٹی. سو فرام اٹس ارلی بگننگ ٹو اٹس امپیکٹ آن دا ماڈرن ورلڈ اسلامک سیولائزیشن ہیز پلیڈ ا کروشل رول ان شیپنگ گلوبل ہسٹری اینڈ کلچر. اسلامی تہذیب اور ثقافت جو ہے وہ ایک شاندار جو ہے ورثے کو ریپرزینٹ کرتا ہے, جس نے انسانی علم فن معاشرے کے اندر بہت ساری اہم خدمات سر انجام دی اپنے ابتدائی دور سے لے کر موجودہ دنیا پر, یعنی کہ اس کے اثرات ہیں. اور اسلامی تہذیب نے عالمی تاریخ اور ثقافت کو تشکیل دینے میں بھی اپنا اہم کردار ادا کیا. سو وی ول ڈسکس نیکسٹ پوائنٹس میننگز اینڈ وائٹل ایلیمنٹس. میننگز اینڈ وائٹل ایلیمنٹس ان اسلامک کانٹیکسٹ. سو Understanding the meanings and vital elements in Islam is essential for comprehending its teachings and practices. So is tarah se jo islami yani ke islam ke andar jo meaning ko aur jo yani vital elements hai unko samajhna unki talimat aur unke amal ki unke tamam actions ko deeply janne ke liye zaruri hai. So meaning in islam so meaning islam bin core beliefs tauhid oneness of god. Tauhid kya hai? Tauhid jo hai ek fundamental concept hai yani ke islam ke andar jo ke جن کے جو کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے اور وہ یونیک ہے اور اس کا کوئی پارٹنر نہیں ہے. تو سگنیفیکینس دس بلیف فرام دی فاؤنڈیشن آف اسلامک فیتھ اینڈ پریکٹس. یہ جو توحید کا یعنی کہ یقین ہے یہ اسلام کی عقیدے کی بنیاد ہے. سو اٹ انڈرسکورز دی آئیڈیا دیٹ اللہ از دا سول کریٹر سسٹینر اینڈ رولر آف دا یونیورس. یعنی کہ ایک خدا ہے اور اللہ تعالیٰ واحد ہے اور بے مثال ہے. یہ جو عقیدہ ہے اسلامی ایمان اور عمل کی بنیاد ہے تو اس بات پر زور دیتا ہے کہ اللہ ہی کائنات کا واحد ہے, خالق ہے, محافظ ہے اور حاکم ہے. سو پروفیٹہڈ نبوت کیا ہے؟ پروفیٹہڈ از دا بلیف دیٹ اللہ ہیز سینٹ پروفیٹس تھرو آؤٹ ہسٹری ٹو گائیڈ ہیومینٹی. دی فائنل پروفیٹ از محمد پیس بی اپون ہم. اینڈ پروفیٹس آر کنسیڈرڈ از رول ماڈلز اینڈ میسنجرز ہو کنوے اللہ گائیڈنس اینڈ لاز ٹو پیپل. دیئر لیوز اینڈ ٹیچنگز آر انٹیگرل ٹو انڈرسٹینڈنگ اینڈ پریکٹس اسلام. تو اس طرح سے جو نبوت ہے وہ یہ وہ عقیدہ ہے کہ اللہ نے انسانیت کی رہنمائی کے لیے مختلف نبیوں کو بھیجا ہے اور آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. نبیوں کو جو ہے وہ مثالی شخصیات اللہ کے پیغام رساں مانا جاتا تھا اور جو انسانوں کو اللہ کی ہدایات اور قوانین ہیں انسانوں تک وہ پیغمبر یعنی کہ پہنچاتے تھے اور ان کی زندگی ان کی تعلیمات جو ہے وہ اسلام کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کے لیے بہت زیادہ اہم ہے. سو ڈے آف ججمنٹ یوم القیامہ. The day of judgment is the day when all individuals will be resurrected and held accountable for their deeds. So beliefs in the day of judgment reinforce more accountable responsibility and encourages righteous behavior. It serves as a reminder of the ultimate justice of Allah. So is tarah se jo qiyamah ka din hai ek musliman jo hai wo qiyamah ke din ke upar yakeen rakhta hai ke jab tamam insanon ko dobara zinda kiya jayega wo apne responsible honge apne tamam amal ke liye Allah taala ke samne. تو قیامت کے دن کے اوپر جو ایمان ہے وہ اس طرح کی ذمہ داریوں کو بھی مضبوط بناتا ہے کہ نیک عمل کی ترغیب دیتا ہے کہ اللہ کی آخری جو انصاف ہے اس کی ہمیں جو ہے وہ یاد دہانی کرواتا ہے. سو سیکرڈ ٹیکسٹ دی قرآن
قرآن جو ہے وہ اسلام کی ایک مقدس کتاب ہے جو کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جو ہے فرشتے جبرائیل کے ذریعے بھیجی گئی تھی. سو قرآن is considered ultimate source of guidance for Muslims providing principles for faith, worship and conduct. اور اس طرح سے جو قرآن مجید ہے وہ جو ہے مسلمانوں کی رہنمائی کے لیے جو بھی آخری ایک ذریعہ ہے جو ایمان عبادت اور عمل کے اصول کے اوپر اصول بھی دیتا ہے اور زندگی کے تمام پہلوؤں سے جو ہے قرآن سے جو ہے وہ جو ہے گائیڈنس لی جا سکتی ہے. سو حدیث کیا ہے؟ حدیث جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینگز ہیں, ایکشنز ہیں اور اپروولز ہیں. سو جو حدیث ہیں وہ قرآن کو مزید تکمیل تک پہنچاتے ہیں اور اس سے ہم مزید اپنی جو ہے جو روزمرہ کی زندگی ہے ان تمام چیزوں کے لحاظ سے جو ہے ہم رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہے. سو کی کانسیپٹس اسلامک لا, شریعہ از دا باڈی آف اسلامک لا رائٹ فرام دا قرآن اینڈ احادیث. سو کورنگ آل اسپیکٹس آف لائف انکلوڈنگ ریلیجیس, سوشل, پرسنل میٹرز اینڈ پرووائڈز دا فریم ورک فار ایتھیکل بیہیویئر, لیگل پرنسپلز گائیڈنگ مسلمز ان دیئر اسپریچول اینڈ ڈیلی ایکٹیویٹیز. تو اس طرح سے جو یعنی کہ شریعت ہے اسلامی قانون کا ایک مجموعہ ہے جو قرآن اور حدیث سے ڈرائیوڈ کیا گیا ہے اور زندگی کے تمام پہلوؤں کے بارے میں رہنمائی دیتا ہے, چاہے اس میں مذہبی ہو, سماجی ہو یا ذاتی معاملات ہوں. اور شریعت جو ہے وہ اخلاقی اور قانونی اصولوں کو کا ایک فریم ورک پرووائڈ کرتی ہے جو مسلمانوں کو ان کی روحانی, ان کی روزمرہ کی جو سرگرمیاں ہیں ان کے اندر جو ہے وہ رہنمائی دیتی ہے. اور اس کے بعد آتا ہے امت, کمیونٹی, یعنی مسلم برادری. سو امت ریفرز ٹو دا گلوبل مسلم کمیونٹی باؤنڈ بائی فیتھ اینڈ میوچل سپورٹ. دا کانسیپٹ آف امت فوسٹرز دا سینس آف یونٹی اینڈ سولیڈیریٹی امنگ مسلمز, انکریجنگ کلیکٹیو ریسپانسبلٹی اینڈ سپورٹ. تو اس طرح سے جو امت ہے یعنی کہ اس میں عالمی جو مسلم برادری ہے, عالمی مسلم برادری کو امت کہتے ہیں, اور جو ایمان اور جو آپس کے حمایت اور آپس کے اتحاد کے ساتھ بندھی ہوئی ہے. اور امت کا جو تصور ہے وہ مسلمانوں میں اتحاد کو کا اتحاد کا یکجہتی کا جذبہ پیدا کرتا ہے. اور اس کے علاوہ جو اجتماعی ذمہ داری ہیں اور اس کے علاوہ باقی دین کے دوسرے نادار لوگوں کی, غریب لوگوں کی مدد کرنے کی طرف بھی یہ حوصلہ افزائی کرتا ہے. وائٹل ایلیمنٹس کیا ہیں اسلام کے؟ 5 پلرز آف اسلام ہیں جس کو ہم یعنی کہ ایک سے زیادہ بار دیکھ چکے ہیں. سو اب اس میں جو پہلا عقیدہ ہے جو کہ اسلام کی بنیاد ہے وہ فیتھ ہے, اور اللہ تعالیٰ کی وعدانیت کے اوپر, اللہ تعالیٰ کی یکتائی کے اوپر یقین رکھنا ہے, اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجے گئے آخری نبی ہیں جو مسلمانوں کے رہنمائی کے لیے اور پوری انسانیت کے رہنمائی کے لیے اس دنیا میں بھیجے گئے. دین فیتھ از دا فرسٹ اینڈ فنڈامنٹل پلر آف اسلام. تو افرمنگ ون کمٹمنٹ ٹو دا کورس ٹینٹس آف دا فیتھ. اور اس کے بعد جو دوسرا رکن ہے وہ نماز ہے. نماز جو ہے وہ دن میں 5 مرتبہ ادا کی جاتی ہے. یہ ایک مسلمان کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو ہے وہ براہ راست کنیکٹ کرنے کا ایک ذریعہ ہے, اور مسلمان اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو ہے 5 وقت کی نماز ادا کر کے براہ راست جو ہے وہ اپنا تعلق قائم کر سکتا ہے. اور اس طرح سے جو زکوٰۃ ہے, یہ تیسرا رکن ہے اسلام کے اندر. زکوٰۃ جو ہے وہ یعنی کہ خیرات اور زکوٰۃ جو ایک اسلام کے اندر ایک فکس پرسنٹیج ہے دولت کی, اور اس کے اوپر جو ہے وہ خیرات زکوٰۃ دی جاتی ہے. اور اس میں جو ہے اس کی زکوٰۃ اس لیے اسلام کے اندر لازم ہے کیونکہ یہ دولت کی تقسیم معاشرے کے اندر, جو دولت کی تقسیم ہے معاشرے کے اندر, زکوٰۃ اس کو یقینی بناتی ہے. اور اس طرح سے جو غریب لوگ ہیں ان تک بھی جو ہے ان کی بھی مدد ہو جاتی ہے. اور اس طرح سے جو ایک دولت کی غیر منصفانہ تقسیم ہے وہ معاشرے کے اندر ختم کرنے کے اندر زکوٰۃ بھی اپنا کردار ادا کرتی ہے. اور اس طرح سے فاسٹنگ جو ہے جو رکن اسلام کا 4th پلر ہے جو کہ پریکٹس ہے فاسٹنگ. سو ڈیورنگ دا منتھ آف رمضان فرام دا ڈاؤن ٹو سنسیٹ, یعنی صبح سے جو ہے وہ سن کے غروب ہونے تک مسلمان جو ہے وہ اپنے رمضان کے مہینے میں روزے رکھتے ہیں تاکہ ان کے اندر سیلف ڈسپلن پیدا ہو سکے, اور ان کے دل میں یعنی قریب لوگوں کے لیے احساس ہو, اور اسپریچل گروتھ کے لیے جو ہے وہ روزہ رول پلے کرتا ہے. سو اٹ از دا ٹائم فار ریفلیکشن اینڈ انکریز دا ڈیووشن. حج جو ہے یہ 5واں رکن ہے اسلام کا, اور حج جو ہے یہ جو کہ مقدس شہر ہے مکہ, اس کے اندر ادا کیا جاتا ہے, جس میں مسلمان جو اگر فزیکلی اور فائنینشلی طور پر ایبل ہے تو وہ اس کو اپنی زندگی میں ایک بار اس کے اوپر حج فرض ہے. اور حج جو ہے وہ ریپرزینٹ کرتا ہے پروفاؤنڈ ایکٹ آف ورشپ اینڈ یونائٹی. سو جس طرح سے پورے لوگ ہیں مسلمان ہیں وہ ایک ہی لباس کے اندر اور ایک ہی طرح کی عبادت کرتے ہیں, تو ان کے درمیان اتحاد اور یکجہتی جو ہے وہ پیدا ہوتی ہے. سو ایتھیکل اینڈ مورل ویلیوز, جسٹس,
Justice in Islam involves fairness and impartiality in all actions and decisions. The principle of justice is central to Islamic ethics and law, and ensuring that individuals and communities are treated equitably. Islam ke andar jo insaaf hai uska matlab hai ki har kaam aur faisle mein insaaf aur gair janibdari dikhana hai. Insaaf Islami ki khalaqiyat ko qanoon ka jo hai ek ahem rukn hai, ek markazi jo hai usool hai aur important principle hai jo afraad ko aur baradariyon ke saath jo hai wo mukhtalif logon ke saath ek jaisa sulook karne ki hidayat karta hai. Aur iske alawa jo hamdardi hai, yani ki rehmat hai, compassion, to rehmat se murad ye hai ki dusron ke saath mein inke meharbani ke saath, hamdardi ke saath, narmi ke saath jo hai pesh aana. Rehmat jo hai wo Allah ki rehmat ko zahir karti hai, yani Islam ke andar jo bain aur insani taluqat hain unka bhi ek important aspect hai, aur musliman ko ek dusre ka khayal rakhne ka ek dusre ke jo hai ke bare mein bhalai sochne, khair khwahi karne ki targhib di jati hai, aur honesty yani ka jo zikr hai Islam ke andar, to diyanatdari ka matlab ye hai ki har mamle ke andar sachai dikhana, amanatdari, aur is tarah se diyanatdari aur jo hai wo Islam ke andar bahut zyada ahmiyat rakhti hai. Logon ko unke zati ya jo unke baki معاشرے کے اندر معاملات ہوتے ہیں ان کے اندر سچائی اور جو اور اعتماد کا مظاہرہ کرنے کی بھی ہدایت دیتی ہے. سو سوشل اینڈ کمیونٹی ریسپانسبلٹیز فیملی اینڈ سوشل بونڈز اسلام ایمفسائز دی امپورٹنس اف فیملی اینڈ مینٹیننگ سٹرونگ سوشل ٹائز اینڈ بلڈنگ اینڈ مینٹیننگ ہیلدی فیملی ریلیشن شپ اینڈ سوشل کنیکشنز اینڈ دی فنڈامنٹل ٹو ا سپورٹیو اینڈ کوہیزیو کمیونٹی. اس طرح سے جو ہے وہ اسلام باقی تمام چیزوں کے ساتھ ساتھ خاندان اور جو مضبوط ایک سماجی تعلقات ہے اس کے اوپر بھی بہت ایمفیسائز کرتا ہے, یعنی کہ ایک اچھا خاندانی جو تعلقات ہوتے ہیں یا سماجی جو رشتے ہوتے ہیں ان کو قائم رکھنے میں قائم رکھنا اسلام کے اندر اس کی کافی اہمیت ہے. اور اسلام جو ہے ان تمام رشتوں کو برقرار رکھنے اور ایک دوسرے کی مدد کرنے اور متحد رہنے کی طرف جو ہے وہ ترغیب دیتا ہے. سو ایجوکیشن اینڈ نالج, ایجوکیشن کی کیا اہمیت ہے اسلام کے اندر. اسلام میں جو علم کی تلاش ہے اس کی بہت زیادہ یعنی کہ اس کو انکریج کیا جاتا ہے, جس میں چاہے وہ مذہبی ہو یا دنیاوی ہو دونوں طرح کی اس کے اندر تعلیم شامل ہے. اور تعلیم کو ذاتی ترقی سماجی بہتری کا ذریعہ سمجھا جاتا ہے, جو مختلف جو کمیونٹیز ہیں ان کی ویلفیئر کے لیے ان کی ترقی کے اندر تعلیم جو ہے وہ بہت زیادہ اہم کردار ادا کرتی ہے. سو انوائرمنٹل اسٹیورڈشپ, سو اسلام ٹیچز دا ریسپانسبل یوز اینڈ کیئر آف نیچرل ریسورسز اینڈ انوائرمنٹ. Environmental stewardship aligns with Islamic principle of being a caretaker of the earth, promoting sustainability and respect for creation. تو اس طرح سے جو تعلیم ہے وہ اسلام جو ہے وہ فطری وسائل کو ماحول کے ذمہ داران استعمال کی حفاظت کی تعلیم دیتا ہے اور ماحولیاتی حفاظت, اس کے علاوہ جو زمین جن کے زمین کے جو نگہبان ہونے کے اسلامی اصول سے مطابقت رکھتی ہے, جن کے اور اس طرح سے جو یعنی کہ زمین کے اندر زمین کے اوپر جو پائیداری ہے یا یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو تخلیق کی گئی چیزیں ہیں ان کا احترام کرنا اور ان کے احترام کو فروغ دینا جو ہے وہ انسانی کے تمام لوگوں کے انسانوں کی ذمہ داریوں کے اندر شامل ہے. تو میننگ دین وائٹل ایلیمنٹ ان اسلام پرووائڈز اے کمپریہنسو فریم ورک فار انڈرسٹینڈنگ دی فیتھ اینڈ ریسپیکٹس اٹس کور بیلیف سچ از توحید, پروفیٹہڈ, the day of judgment, lay the foundation for Islamic faith, the five pillars of Islam, structure the practice of religion, while ethical values like justice, compassion, honesty guide personal and social conduct. So understanding these elements help Muslims live according to Islamic principles and fosters a sense of purpose and community. اسلام کے اندر یعنی کہ جو میننگز ہیں یا جو وائٹل ایلیمنٹس ہیں یعنی کہ وہ ان میں ایمان ہے, یعنی کہ اور اس کے علاوہ جو اس کے اوپر یعنی کہ پریکٹیکلی اس کو سمجھنے کے لیے اور تمام چیزوں اپنی زندگی کے تمام جو ہمارے اسپیکٹس ہیں ان کے اندر رہنمائی کے لیے ایک بیسک فریم ورک پرووائڈ کرتا ہے. اور توحید ہے, نبوت ہے, قیامت کے اوپر ایمان ہے, اور اس طرح سے جو بنیادی عقائد ہیں یہ اسلام کے اندر بہت زیادہ اہمیت رکھتے ہیں. اسلام کے پانچ ارکان ہیں جو کہ مذہب کی عملی صورت بناتے ہیں, جس میں انصاف ہے, رحمت ہے, دیانتداری اور جو اس طرح کے اخلاقی اصول ہیں وہ بھی اسلام کے اندر شامل ہیں. سماجی رویے کے حوالے سے اسلام رہنمائی کرتا ہے. تو ان تمام فیکٹرز کو انوائٹل ایلیمنٹس کو سمجھنے سے جو ہے مسلمان اسلامی اور جو اسلامی جو اصول ہیں ان کے مطابق زندگی گزارنے اور ان کا جو مقصد ہے یا برادری کے احساس ہے ان تمام چیزوں کو آگے بڑھانے میں فروغ دینے میں جو ہے وہ کامیاب ہو سکتے ہیں ان تمام اسلام کے اصولوں کے اوپر عمل پیرا ہو کے. سو نیکسٹ ہم پوائنٹ ڈسکس کریں گے رول آف سیولائزیشن ان ڈیولپمنٹ آف ہیومن پرسنالٹی اینڈ کمیونٹی. سیولائزیشن پلیز اے کروشل رول ان شیپنگ انڈیویجل پرسنالٹیز اینڈ فوسٹرنگ کمیونٹی ڈیولپمنٹ. سو تھروز انسٹیٹیوشنز ویلیوز اینڈ کلچرل پریکٹسز سیولائزیشن انفلوئنس ہاؤ انڈیویجلز گرو.
and how communities function. So this guide explores the ways in which civilization impacts personal development and community cohesion. So is tarah se jo tehzeeb ka insani shakhsiyat aur community ke andar kya kirdaar hai, tehzeeb jo hai wo jo anfaradi shakhsiyat hain usko banane mein bhi aur community ki tarakki mein bhi bahut aham kirdaar ada karti hai. جو ادارے ہیں اقدار ہے جیسے ثقافتی روایات ہیں تو ان کے ذریعے تہذیب یعنی کہ اس بات پر جو انفلوئنس کرتی ہے کہ جو افراد ہیں وہ کس طرح سے گرو کرتے ہیں اور معاشرہ کس طرح سے معاشرے کے اندر وہ کام کرتے ہیں. تو اس طرح سے جو ہم جو تہذیب کی ذاتی ترقی جو کمیونٹی کے اوپر اتحاد ہے وہ اس کو دیکھیں کہ وہ کمیونٹی کا اتحاد تہذیب کے اوپر کس طرح سے اثر انداز ہوتا ہے. Impact of civilizations on individual personality, education and knowledge, access to learning, education institutions. تو اس طرح سے جو تعلیم تک رسائی ہے, تعلیم ادارے ہیں, جس طرح سے تہذیب اسکول تہذیب اسکول ہیں, جامعات ہیں اور باقی جو تعلیمی ادارے ہیں, تو یہ تہذیبیں جو ہیں یہ تمام ادارے قائم کرتے ہیں جو علم کو سکلز کے حوالے سے یعنی کہ رہنمائی کرتے ہیں. تعلیم افراد سے جو ہے افراد کی شخصیت کو اور ان کی سمجھ کو, ان کی تنقیدی سوچ کی صلاحیتوں کو بڑھانے کے لیے اپنا رول پلے کرتی ہے. دین کلچرل ٹرانسمیشن تھرو ایجوکیشن ریجز لرن اباؤٹ دیئر ہیریٹیج ویلیوز اچیومنٹس آف دیئر سیویلائزیشن وچ ہیلپس ان فارمنگ دیئر آئیڈینٹی اینڈ بلیفس. تو اس طرح سے جو تعلیم ہے اس کے ذریعے جو لوگ ہیں وہ اپنی وراثت کو, اپنے اقدار کو, اپنی تہذیب کی کامیابیوں کے بارے میں جان سکتے ہیں, ان کی شناخت کر سکتے ہیں اور ان تمام ویلیوز کو جو ہے وہ تشکیل دینے میں اپنا رول پلے کر سکتے ہیں. دین پرسنل ڈیولپمنٹ اسکل ایسوسیشنز لرننگ اپرچونیٹیز ان سیویلائزیشن الاؤ انڈیویجولز ٹو ایکیور ویریس اسکلز سچ ایز لٹریسی numeracy, specialized knowledge. So these skills contribute to personal growth and career development and intellectual and emotional growth. So exposure to diverse ideas and cultural experiences promote intellectual curiosity and emotional maturity. تو جو تہذیب میں یعنی کہ سیکھنے کے جو اپرچونیٹیز ہیں وہ لوگوں کو مختلف اسکلز حاصل کرنے میں ہیلپ کرتی ہیں, جس طرح سے جو یعنی کہ ایجوکیشن ہے یا باقی جو خصوصی علم ہے. تو اس کے علاوہ جو یہ جو مہارتیں ہیں یہ تمام ذاتی ترقی کے لیے بھی اپنا رول پلے کرتے ہیں, اور اس طرح سے جو باقی جو پیشہ ورانہ زندگی ہے اس کے اندر بھی کامیابی حاصل کرنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں. اس طرح سے جو ذہنی لحاظ سے یا جذباتی لحاظ سے ترقی ہوتی ہے اس کے اندر بھی یہ تمام نظریات جو ہے وہ تمام تہذیب اس کے اندر شامل ہوتی ہے, تعلیم اس کے اندر شامل ہوتی ہے, مختلف نظریات اور جو ثقافت کے تجربات سے اس سے افراد کے اندر یعنی کہ ذہنی لحاظ سے تجسس پیدا ہوتا ہے, جذبات کے اندر جو ہے وہ ایک قسم کی یعنی کہ پختگی آتی ہے, اور یہ تمام تہذیب جو ہے اس کے اندر اپنا رول پلے کرتی ہے. دین سوشل ویلیوز اینڈ نارمز مورل اینڈ ایتھیکل ورک. تو کلچرل ویلیوز سیویلائزیشن امپارٹس مورل ایتھیکل ویلیوز تھرو ریلیجن فلاسفی اینڈ سوشل ریفارمز. دیز ویلیوز گائیڈ انڈیویجولز ان ڈسٹنگوشنگ رائٹ فرام رانگ اینڈ شیپنگ دیئر بیہیویئر. دین رول ماڈلز پرومیننٹ فیگرز ان سیویلائزیشن such as leaders, scholars and artists serve as role models influencing personal aspirations and conduct. تو اس طرح سے جو یعنی کہ ثقافتی اقدار ہیں یعنی تہذیب ہے, مذہب ہے, فلسفہ ہے, سماجی روایات ہیں, ان تمام کے ذریعے جو اخلاقی اور سماجی اقدار ہیں وہ ہم ان تمام چیزوں کے ذریعے سیکھ سکتے ہیں, یعنی تہذیب سے, مذہب سے, فلسفے سے. اور یہ جو تمام اقدار ہیں وہ لوگوں کی زندگی کے اندر جو صحیح اور غلط ہے اس کو فرق کرنا سکھاتے ہیں, ان کے رویوں کو تشکیل دینے میں مدد کرتے ہیں. اور اس طرح سے جو تہذیب کے جن کے کچھ نمایاں شخصیات ہوتی ہیں جس طرح کے رہنما ہیں, علماء ہیں یا فنکار ہیں یا باقی جو افراد ہیں, تو ان تمام کی جو ہے خواہشوں کے اوپر اور ان کا جو کردار ہوتا ہے وہ تہذیب کے اوپر کافی اثر انداز ہوتا ہے. سو بیہیویئر ایکسپیکٹیشنز, سوشل نارمز اینڈ سیوک ریسپانسبلٹیز. سو سیویلائزیشن اسٹیبلش نارمز اینڈ اسٹینڈرڈز آف بیہیویئر دیٹ انڈیویجولز آر ایکسپیکٹڈ ٹو فالو. سو ایڈہیرنگ ٹو دیز نارمز ہیلپس انڈیویجولز فٹ انٹو سوسائٹی اینڈ بلڈ پازیٹیو ریلیشن شپ. اینڈ سیوک ریسپانسبلٹیز, انڈرسٹینڈنگ اینڈ فلفلنگ سیوک ڈیوٹیز سچ ایز پارٹیسپیٹنگ ان کمیونٹی ایکٹیویٹیز, ریسپیکٹنگ لاز, کنٹریبیوٹرز ٹو پرسنل ڈیولپمنٹ اینڈ سوشل انٹیگریشن. تہذیبیں جو ہیں وہ سماجی اصولوں کو اور رویوں کو تعمیر کرنے میں اپنا کردار ادا کرتی ہیں, جن کی افراد سے یہ توقع کی جاتی ہے کہ وہ ان پر عمل کریں گے, اور ان اصولوں کی پابندی جو ہے وہ لوگوں کو معاشرے کے اندر بہتر طریقے سے فٹ ہونے میں اور مثبت تعلقات بنانے میں اپنا کردار ادا کرتی ہے. اس کے علاوہ جو یعنی کہ شہری ذمہ داری ہیں, شہری جو ہیں وہ فرائض کو سمجھ سکتے ہیں اور انہیں پورا کر سکتے ہیں, اس طرح کی کمیونٹی کی سرگرمیوں میں حصہ لینا اور قوانین کا احترام کرنا, اس کے علاوہ ذاتی اور معاشرتی یعنی کہ ترقی کے لیے کام کرنا.
तो ये सब जो है वो तहजीब से और तालीम से हासिल होता है. देन कल्चरल एंड आर्टिस्टिक एक्सप्रेशन आर्ट एंड क्रिएटिविटी. तो कल्चरल एक्सप्रेशन सिविलाइजेशन फोस्टर्स आर्टिस्टिक एंड कल्चरल एक्सप्रेशन थ्रू म्यूजिक लिटरेचर विजुअल आर्ट्स एंड परफॉर्मेंसेस. एंगेजिंग इन क्रिएटिव एक्टिविटीज हेल्प्स इंडिविजुअल एक्सप्रेस देमसेल्व्स एंड डेवलप देयर टैलेंट्स and cultural identity. Artistic and cultural practices contribute to a sense of identity and belonging, influencing how individuals perceive themselves and their role in society. So tehzeeb jo hai, tehzeeb yani mosiqi, adab aur baki jo fanoon hai ya baki performances hain unke liye jo fankar hain ya saqafti azhar hai isko farogh dete hain aur is tarah se jo ta yani ke sargarmi hain creative jo activities hain unke andar शामिल होना अफराद को अपने आप को जाहिर करने और अपनी सलाहियत को फरोग देने में मदद करता है. इसके अलावा जो सकाफती शनाख्त है यानी कल्चरल आइडेंटिटी है जिसमें फनकार और सकाफती रवायत अफराद जो है सकाफती यानी रवायत हैं वो लोगों की शनाख्त को उनके माशरती किरदार के ऊपर काफ़ी असरअंदाज होते हैं. यानी रिक्रिएशन एंड लेयर एक्टिविटीज सिविलाइजेशन प्रोवाइड वेरियस फॉर्म्स ऑफ रिक्रिएशन एंड लेयर सो सच एज स्पोर्ट्स फेस्टिवल्स एंड सोशल गैदरिंग दीज एक्टिविटीज ऑफर relaxation, enjoyment and opportunities for social interactions. इस तरह से जो तफरीही सरगर्मियाँ हैं इनके तहजीब खेल मेले वगैरह समाजी इतमाद मुख्तलिफ तफरीही सरगर्मियाँ यानी कि इससे मिलती हैं और इस तरह से सरगर्मियाँ जो हैं इनके आराम करने लुत्फानंदोजी और इसके अलावा जो बाकी जो समाजी यानी कि इसके अंदर सोशल फैक्टर्स हैं उन तमाम चीज़ों का के लिए अपॉर्चुनिटीज फ्राहम करती हैं. तो तहजीब का जो है फिर कम्यूनिटी के अंदर भी बहुत अहम रोल है जिसमें सोशल स्ट्रक्चर ऑर्गेनाइजेशन एंड गवर्नेंस इंस्टीट्यूशन एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम सिविलाइजेशन क्रिएट सिस्टम्स ऑफ गवर्नेंस एंड एडमिनिस्ट्रेशन टू मेंटेन ऑर्डर एंड एड्रेस द नीड्स ऑफ द कम्युनिटी. इफेक्टिव गवर्नेंस प्रमोट स्टेबिलिटी एंड डेवलपमेंट एंड पब्लिक सर्विस इंस्टीट्यूशन सच एज हेल्थ केयर एजुकेशन एंड इंफ्रास्ट्रक्चर आर एस्टेब्लिश्ड टू इम्प्रूव द क्वालिटी ऑफ लाइफ एंड सपोर्ट कम्युनिटी वेलबींग. तो इसके अलावा जो यानी कि हुकूमत और इदारे हैं यानी तहजीबें जो हैं वो नज्म व ज़ब्त कायम करने कम्युनिटी की ज़रूरियात को पूरा करने के लिए जो हुकूमत है या इंतजामी निज़ाम है वो कायम करती हैं. मुसर हुकूमत का इस्तेकाम और इसके हुकूमत को तरक्की के अंदर इसके फ़रोग के अंदर अपना किरदार अदा करती हैं. पब्लिक सर्विसेज जिसमें हेल्थ केयर है यानी कि सेहत की देखभाल तालीम और इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे तमाम इदारे हैं वो कायम हो जाते हैं ताकि लोगों की जो यानी कि लाइफ है उनका मेयार ज़िंदगी है उसको बेहतर बनाया जा सके और जो कम्युनिटी की यानी वेलफेयर को भी प्रमोट किया जा सके. सो लीगल फ्रेमवर्क लॉज एंड रेगुलेशन सिविलाइजेशन डेवलप लीगल सिस्टम टू रेगुलेट बिहेवियर रिजॉल्व डिस्प्यूट्स एंड प्रोटेक्ट राइट्स फेयर एंड जस्ट लीगल सिस्टम इज एसेंशियल फॉर मेंटेनिंग सोशल हार्मनी एंड इंश्योरिंग कम्युनिटी सेफ्टी. तो इस तरह से जो कवानीन और जवाबित हैं कानूनी फ्रेमवर्क उसमें तहजीबें जो हैं वो कानूनी निज़ाम तैयार करती हैं ताकि रवैयों को मुनज़म किया जा सके तनाज़ात को हल किया जा सके हकूक का तहफ़ किया जा सके. इसके अलावा जो यानी कि मुनसफाना कानूनी निज़ाम जो है या समाज है उसके अंदर कोऑर्डिनेशन को बरकरार रखा जाए कम्युनिटी की सलामती को यकीनी बनाने के लिए ये तमाम इकदाम ज़रूरी हैं. देन इकोनॉमिक डेवलपमेंट ट्रेड एंड कॉमर्स इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ लाइक सिविलाइजेशन फैसिलिटेट्स ट्रेड एंड कॉमर्स लीडिंग टू इकोनॉमिक growth and prosperity. Economic opportunities enable communities to thrive and improve their standards of living. Innovation and technology advances in technology and innovation supported by civilization contribute to economic development and improve living conditions. So is tarah se jo tijarat aur maishat hai tehzeeb tijarat aur maishat ko bhi farogh deti hai uske natije mein iqtisadi tarakki hoti hai ek muashre ke andar khushhali aati hai iqtisadi जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं यानी कि वो कम्युनिटीज़ को आगे बढ़ाने में लोगों का मेयार ज़िंदगी बेहतर बनाने में मदद करती हैं. टेक्नोलॉजीज और इजादात के अंदर जब तरक्की होती है जो तहजीब की मजीद है यानी कि उसको सपोर्ट मिलती है तहजीब को इन तमाम इजादात से इन तमाम टेक्नोलॉजीज से और जो इक्तिसादी तरक्की है उसको फ़रोग मिलता है लोगों का जो मेयार ज़िंदगी है उसको बेहतर बनाने में मदद मिलती है. देन एम्प्लॉयमेंट एंड स्किल्स जॉब क्रिएशन इकोनॉमिक डिवेलपमेंट जो है वो अपॉर्चुनिटीज यानी कि क्रिएट करती है जनरेट करती है मुलाजमत के लिए सो अलाउंग इंडिविजुअल्स टू कंट्रीब्यूट टू एंड बेनिफिट फ्रॉम द कम्युनिटी प्रोग्रेस. देन सिविलाइजेशन प्रमोट स्किल डेवलपमेंट एंड वोकेशनल ट्रेनिंग एनहांसिंग द वर्क फोर्स एंड सपोर्टिंग इकोनॉमिक ग्रोथ. जो इक्तिसादी तरक्की है वो रोजगार के लिए अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करती है लोगों को कम्युनिटी के अंदर जो है इसकी तरक्की के अंदर अपना किरदार अदा करने और इससे फिर फायदा उठाने की जो है वो इजाज़त मिल जाती है. इसके अलावा जो तहजीब है वो हुनरमंदी की तरक्की में अपना रोल प्ले करती है पेशेवराना तरबियत के अंदर अपना रोल प्ले करती है और फिर इससे क्या होता है कि लोगों को जो है जो उनकी कुव्वत है उसको बेहतर
وہ بنا سکتے ہیں اور اقتصادی ترقی کے اندر اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں. دین سوشل کوہیژن اینڈ انٹیگریشن, کمیونٹی انگیجمنٹ, سوشل نیٹ ورکس, سیولائزیشن انکریج دی فارمیشن آف سوشل نیٹ ورکس اینڈ کمیونٹی گروپس. دیز نیٹ ورکس پرووائڈ سپورٹ, فوسٹر کنیکشنز اینڈ سٹرینتھن کمیونٹیز اینڈ والنٹیئرزم, چیریٹی. تو اس طرح سے جو ہے وہ تہذیب جو ہے وہ سماجی نیٹ ورکس کو, کمیونٹیز, گروپوں کو بنانے میں رول پلے کرتی ہے. یہ جو نیٹ ورکس ہیں پھر یہ مزید معاشرے کے اندر اپنا رول پلے کرتے ہیں, تعلقات کو مضبوط کرتے ہیں لوگوں کے درمیان, ان کی کمیونٹیز کے جو کنیکشن ہیں ان کو مضبوط کرتے ہیں. اس کے علاوہ جو شہری شمولیت ہے, یعنی کہ رضاکارانہ جو کام کیے جاتے ہیں اس میں بھی, خیراتی سرگرمیوں کے اندر بھی, اور سماجی امانگی کے اندر ان کا کردار بہت اہم ہوتا ہے. تو کمیونٹی کی ویلفیئر کو, یعنی کہ لحاظ سے مزید اس کو بہتر بنایا جاتا ہے. دین کلچر ایکسچینج اینڈ ڈائیورسٹی, کلچرل انٹریکشنز اینڈ انکلوسیو پریکٹسز, کلچرل انٹریکشنز. تو اس میں جو تہذیب جو ہے وہ مختلف گروپوں کے درمیان ثقافتی جو تبادلے ہوتے ہیں ان کو فروغ دیتی ہے, اور اس کے علاوہ کمیونٹی کو مزید تقویت دی جاتی ہے اور جو ایک دوسرے کا احترام ہے اس کو فروغ دیا جاتا ہے. اس کے علاوہ جو یعنی کہ برابری کے مواقع ہیں اس کو فروغ دیا جاتا ہے. لوگوں کی تمام ان چیزوں کے اندر شمولیت کو یقینی بنانے کی کوششیں کی جاتی ہیں. مختلف جو سماجی گروپ ہیں ان کے درمیان کوآرڈینیشن پیدا کرنے کے حوالے سے کام کیا جاتا ہے. دین پبلک ہیلتھ اینڈ ویل بینگ, ہیلتھ کیئر سسٹمز, میڈیکل سروسز. سو جو اس کے اندر جو تہذیب ہے وہ صحت کی دیکھ بھال کے لحاظ سے بھی یعنی کہ اپنا کردار ادا کرتی ہے, تاکہ لوگوں کو بہتر ماحول دیا جا سکے, جو لوگوں کی صحت ہے اس کو بہتر بنایا جا سکے, اور اس کے علاوہ جو صحت کی سہولیات ہیں ان تک رسائی یعنی کہ دینے میں, اور ان کے فلاح بہبود کے لیے ان کو یعنی کہ جو واقعی ایج ہے اس کو بہتر بنانے کے لیے, یعنی لونگیویٹی کو بہتر بنانے کے لیے تہذیب اپنا کردار ادا کرتی ہے. جو عوامی صحت ہے, تعلیم کی صحت کے اصول ہیں, تو بیماریوں سے بچا ہوا اس کے بارے میں جو ہے وہ شعور بیدار ہوتا ہے لوگوں کے اندر, اور ایک صحت مند کمیونٹی جو ہے وہ بن جاتی ہے. دین انوائرمنٹل سسٹینیبلٹی کا اگر ہم بات کرتے ہیں, یعنی جس میں ریسورسز کو مینیج کرنا اور گرین سپیسز یعنی جو وسائل ہیں ان کا بہتر استعمال کس طرح سے کیا جائے, جو تہذیب ہے وہ وسائل کو بہتر یعنی کہ بہتر طور پر استعمال کرنے میں, اس کی حفاظت کرنے میں, ماحول کے تحفظ کے لیے اقدامات کرتی ہے, اور اس کے علاوہ جو صاف اور صحت مند ماحول کو یقینی بنانا کمیونٹی کی صحت اور ترقی کے لیے ضروری ہے. اور اس کے علاوہ جو ان کے پارکس کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے, ریکریشنل ایریاز کی جو کہ انہینس کرتے ہیں لائف کی کوالٹی کو, اینڈ پرووائڈ سپیسز فار ریلیکسیشن اینڈ سوشل انٹریکشن. تو اس طرح سے جو سیولائزیشنز ہیں وہ بہت ہی اپنا اہم کردار ادا کرتی ہے انفرادی شخصیات کے اندر, کمیونٹی کی ترقی کے اندر. تو تعلیم جو ہے وہ سماجی اقدار کو, ثقافتی روایات کے ذریعے جو ہے وہ نہ صرف ذاتی ترقی کے اندر اپنا کردار ادا کرتی ہے, لوگوں کے رویوں کو متاثر کرتی ہے. اس طرح جو تہذیبیں ہیں وہ حکومتی نظام کو قائم کرنے میں, اقتصادی ترقی کو آگے بڑھانے میں, فروغ دینے میں, اور معاشرے کے اندر ہم آہنگی کو مضبوط کرنے میں اپنا کردار ادا کرتی ہیں. لوگوں کی جو کمیونٹیز کے اندر جن کے لوگ شامل ہوتے ہیں اس میں مجموعی ان کی ترقی کو, ان کی فلاح بہبود کے لیے تہذیب جو ہے وہ سپورٹ کرتی ہے. تہذیب کے اثرات کو سمجھنا انسانی زندگی کی بہتری, سماجی ترقی میں جو ہے وہ اس کے کردار کو بڑھاتا ہے.